फरियाद करते नहीं अल्लाह बेटे की जगह कुछ और मांग ले, लेकिन नहीं नहीं अल्लाह मेरे अपने बेटे की कुर्बानी तू दे। इब्राहिम ने ये नहीं कहा अल्लाह मुझसे बेटे की जगह कुछ और मांग ले। तौहीद का दर्स देखो, लेके जा रहे हैं, आह लेके जा रहे हैं। यहाँ इससे पहले हाबिल और काबिल ने भी कुर्बानी दी थी, लेकिन काबिल की कुर्बानी रद्द कर दी गई। हाबिल ने जो कुर्बानी के लिए दुम्बा पेश किया था, पहले जमाने में कबूलियत की दलील ये हुआ करती थी कि आसमान से कोई आग उतरती थी और वो आग उस चीज को जला दिया करती थी, तो ये समझा जाता था कि ये चीज कबूल हो गई और अल्लाह ने कबूल कर ली। लेकिन हाबिल ने जब दुम्बे पे छुरी चलाई तो दुम्बे पे छुरी चली नहीं, आसमान से भी कोई आग उतरी नहीं। तफसीर कशाफ, तफसीर कुर्तुबी, तफसीर रूहुल बयान, अरबी की तफासीर ये कहती है कि आदम का बेटा हाबिल ने जो दुम्बा पेश किया वो दुम्बा जिंदा ही आसमान पर उठा लिया गया, जिंदा ही आसमान पे उठा लिया गया और अल्लाह ने उसको जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया। वो उसी जन्नत में चलता रहा, खाता रहा, पीता रहा, टहलता रहा। यहाँ इब्राहिम अपने बेटे की को लिटा देते हैं, जब कहा अरे अब्बू जो हुक्म आपको दिया गया है आप जल्दी कर डालिए उस काम को, जल्दी करिए, इसलिए कि इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। फिर कुरान कहता वो तल्लहू लिल जबीन, पेशानी के बल पछाड़ दिया। तेज छुरी थी, इब्न कय्यम ने लिखा ज़ादुल माद में, इतनी तेज छुरी थी अगर उस छुरी की नोक को किसी संगे मरमर पर किसी पत्थर पे रखा जाए तो उसमें भी सुराख हो जाए, इतनी तेज छुरी थी। उस तेज छुरी को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने हाथ में लिया और अपने बेटे की गर्दन पे रखना चाहा। बेटा गोया हुआ, बेटा बोला। मौलवियों ने कुछ नमक मिर्चें अपनी तरफ से भी लगाई इस वाक़े में, कहा कि इब्राहिम ने, इस्माइल ने कहा कि नहीं तुम अपनी आंख से पट्टी बांध लो और मेरी आंखों से भी पट्टी बांध दो, ताकि मेरी मोहब्बत आपके दिल में और आपकी मोहब्बत कहीं मेरे दिल में ना आए और बेटे की मोहब्बत दिल में आए तो कहीं आप छोड़ न बैठो। मेरे भाइयों, मुझे 13 साल हो चुके मदरसे से फारिग हुए मुझे 4 साल और 10 साल मेरी मदरसे की जिंदगी 14 साल। अगर आप इसको उठा कर देंगे मुझे 14 साल में न बुखारी में, न मुस्लिम में, न तिरमिजी में, न नसई में, न अबू दाऊद में, न इब्ने माजा में, न बैहकी में, न दारमी में, न शमाइल तिरमिजी में, न मुअत्ता इमाम मोहम्मद में, न तफसीर इब्ने कसीर में हमें आज तक कोई रिवायत नहीं मिली है। मुझे तो ज़ईफ भी नहीं मिली, मुझे तो मौजू भी नहीं मिली। अगर किसी को मिली हो तो बता दे, उसका एहसान होगा, ताकि कुछ इल्म में मेरे इजाफा हो जाए। इसलिए जो चीज मुझे मिली नहीं वो मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा। जो बयान करता है उसके पास दलाइल है, वो अपना जिम्मेदार है, वरना मन कज़ब अलैहि मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। और अगर नहीं तो रसूल पर इल्जाम लगाने की बुनियाद पर अपना ठिकाना जहन्नम बना ले। मुझे नहीं मिली, मुझे जो चीजें मुस्तदामत में मिली वो ये कि बेटे ने कहा आए अब्बू जान मेरे इन हाथों को उस रस्सी से बांध दो जिसमें आप कपड़े से छुरी लपेट कर लाए हैं, क्योंकि जब आप छुरी मेरी गर्दन पे चलाएंगे तो मैं तड़पूंगा, मैं फड़फड़ाऊंगा, हाथ खुले होंगे तो कहीं मैं गर्दन तक हाथ न पहुंचा दूं और आपके काम में मैं कहीं रुकावट न बन जाऊं। बाप ने रस्सी उठाई और पीछे से हाथ को बांध दिया। बेटे तुम अल्लाह के हुक्म को पूरा करने में मेरी कितनी मदद कर रहे हो। अब्बू मेरे पैरों को भी बांध दो, पैरों को भी बांध दिया। फिर छुरी चलाने वाले हुए कि बेटा बोला आए अब्बू जान मेरे सर के नीचे जो चादर रखी हुई है इस चादर को निकाल लीजिए, इसलिए कि ये खून में सन जाएगी, खराब हो जाएगी और खून नापाक होता है। ये चादर मेरे ठंडा हो जाने के बाद कफन का काम देगी और इस चादर का कफन बनाकर मुझे जमीन में दफन कर देना। ये अल्फाज मुस्नद अहमद में। फिर कहा आए अब्बू जान मेरे पीठ से, मेरे जिस्म से इस कुर्ते को भी उठा लीजिए, कहीं मेरी माँ को ये हदियतन या तबर्रुकन दे दीजिए, जब मेरी माँ को कभी मेरी याद आए तो इस कुर्ते को देखकर वो मुझे याद कर लिया करेगी। मेरी माँ से मेरा हदिया सलाम पेश करना। उसके बाद में मेरे प्यारे साथियों इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो सारे काम करते गए। अब छुरी बेटे की गर्दन पे रखी, जैसे ही रखी जमीन कांप गई, आसमान थर्रा गया, समंदर के
کے پانی کی جنبش بند ہو جاتی ہے اور درختوں کے پتے بھی حرکت نہیں کرتے ہیں. تخلیق آدم کے وقت اعتراض کرنے والے فرشتے بھی زاروں کی طرح رو رہے ہیں اور اللہ کہہ رہا ہے اے فرشتوں تم کیوں رو رہے ہو؟ فرشتے کہتے ہیں اللہ آج تک اتنا سخت امتحان تو نے کسی سے نہیں دیا. اللہ اب کہہ رہا مسکراتے ہوئے او فرشتوں جب میں دنیا میں آدم کو پیدا کر رہا تھا اور میں نے تم سے مشورہ مانگا تم نے کہا آدم کو کیوں پیدا کر رہا ہے؟ وہ تو دنیا میں خون بہائیں گے فساد کریں گے قتل و غارت گری کریں گے. بتاؤ یہ قتل و غارت ہے یہ فساد ہے جو یہ کر رہے ہیں؟ کہا اللہ تو نے بھی تو کہہ دیا تھا انی اعلم ما لا تعلمون جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. یہ توحید ہے یعنی علم غیب مجھی کو ہے فرشتوں کو بھی نہیں ہے اور جب فرشتوں کو نہیں ہے تو عام انسانوں کو علم غیب کیا ہوگا؟ یہ توحید ہے. اب حضرت جب ساری چیزیں خلاف توقع اس واقعے کو دیکھ رہی تھی اس وقت ابراہیم کی چھری تیزی کے ساتھ اسماعیل کی گردن پر رواں تھی حرکت کر رہی تھی لیکن چھری جو چلنے کا نام نہیں لے رہی ہے. اللہ نے چھری کو حکم دے دیا اے چھری ابراہیم اپنا کام کرے گا لیکن تو اپنا کام نہیں کرے گی تیرا کام کاٹنے کا آج بند. ابراہیم تیز کرتے ہیں چھری پھر چلاتے ہیں پھر تیز کرتے ہیں اور تیسری مرتبہ میرے پیارے ساتھیوں البانی نے ناصر الدین البانی نے ان جملوں کو صحیح قرار دیا اور یہ حدیث مسند احمد میں جیسی چھری چلائی تو ابراہیم کی زبان سے تیسری مرتبہ میں جملہ نکلا اللہ اکبر اللہ اکبر. اسماعیل جو چھری کے نیچے تھے ان کی زبان سے جملہ نکلا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ابراہیم و اسماعیل کے زبان سے نکلنے والے ان جملوں کو جب فرشتوں نے سنا تو کہا اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ کو یہ جملے اتنے پسند آئے کہ جناب محمد رسول اللہ نے بھی ایک تاریخ سے لے کر 13 تاریخ کی شام تک انہی تکبیرات سے اپنی عیدگاہ کو مزین کیا اور چلتے پھرتے 1 سے لے کر 13 تک بہت سے لوگ 9 سے بھی پڑھنے کے قائل ہیں اور اس کی بھی روایتیں ملتی ہیں لیکن جہاں تک میرا اپنا ذاتی مطالعہ ہو سکتا ہے کہ میرا مطالعہ ناقص اور میں وہاں تک نہیں پہنچ سکا مجھے یہی ملا کہ 1 تاریخ سے لے کر 13 تاریخ کی شام تک یہ تکبیرات پڑھتے رہنا چاہیے. یہ اللہ کے نبی کو بھی پسند آئی. اب دیکھیے میرے بھائیوں ابراہیم تو بار بار چھری چلا رہے آواز آتی ہے بس. ابراہیم نے ذرا جنگل میں آواز دیکھی یہ کہاں سے آواز آ رہی ہے. جب آواز پہ کان لگایا تو آواز آ رہی تھی وَنَادَيْنَاهُ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. بس کر ابراہیم تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا. پیچھے مڑ کے دیکھا تو دمبا ذبح پڑا ہے. یہ صحیح واقعہ ہے کہ حضرت ابراہیم نے دمبے پر چھری نہیں چلائی بلکہ چھری تو اسماعیل کی گردن پہ چل رہی تھی اور دمبا ذبح ہو رہا تھا. یہ بالکل ویسے ہی جیسے ریموٹ میرے ہاتھ میں ہوتا ہے بٹن یہاں دباتے اور حرکت ٹی وی پہ ہوتی ہے. میرے بھائیوں حضرت صحیح یہی ہے. ویسے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ بھی ہے واللہ اعلم بالصواب. چھری چلا رہے اسماعیل پر اور دمبا ذبح ہوا. پیچھے مڑ کے دیکھا تو دمبا ذبح ہے اور یہ وہی دمبا تھا جو حابیل نے قربانی کے لیے پیش کیا تھا اور یہ زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا. ایک لمبی مدت تک یہ دمبا وہاں چرتا رہا کھاتا رہا چونکہ کل من علیہا فان وکل نفس ذائقۃ الموت کے مطابق اس کو بھی موت کے گھاٹ اترنا تھا اور اس کو بھی فنا ہونا تھا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو ابراہیم کے بیٹے اسماعیل کو بچانے کے لیے اس دمبے کو بھیج دیا اور اس کو ذبح کر دیا. یہ وہی دمبا تھا. میرے پیارے ساتھیوں یہ ہے توحید کا وہ ذکر کہ ابراہیم اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکے اور اسماعیل بھی اپنے آپ کو یہ نہیں کہہ سکے اللہ تو میری پوری دنیا میں ہی ملا تھا. تصور کیجئے کہ ابراہیم اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں. توحید سیکھیے دیکھتے جائیے آپ حالات کا جائزہ لیتے جائیے اور یہیں سے آپ کو اندازہ ہوتا چلا جائے گا کہ توحید ہے کیا. اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو تمام پیغمبروں سے عہد و پیمان سب کچھ لے لیا. آپ یہاں سے اندازہ لگائیے اے نوح اے آدم اے موسیٰ عیسیٰ اے زکریا اے یحییٰ سارے نبیوں کو اللہ نے بھیجا تو بھیجتے وقت کہا تھا اے نبیوں تم دنیا میں جا رہے ہو اگر تمہارے زمانے میں تمہاری زندگی میں میرا آخری نبی اگر آ جائے یعنی محمد رسول اللہ اگر آ جائے تو تم کیا کرو گے تمہاری زندگی میں اگر میرا آخری پیغمبر آ جائے تو تم کیا کرو گے. کہا اللہ میں کیا کروں. کہا لا تؤمنن بہ ولا تنصرنہ تم سارے کے سارے اس نبی کے اوپر ایمان لے آنا اور تم اس کی مدد بھی کرنا.
نبی اکرم کے آ جانے کے بعد سارے نبیوں کی شریعتیں منسوخ، نبی اکرم کے آ جانے کے بعد نبی کی امتیوں کی شریعتیں چلیں گی۔ تصور کرو، ارے کہنا ہی تھا تو اپنے آپ